कौमी मोटरवे पर इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनने वाली ओवरसीज़ पाकिस्तानी खातून से ज़्यादती के वाक़े ने जहाँ पूरे पाकिस्तान को गमज़दा किया, वहीं बरतानिया में बसने वाले पाकिस्तानियों में भी गम व गुस्से की लहर पाई जाती है। ब्यूरो चीफ व्यू के गुलाम हुसैन अवान से गुफ्तगू करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। ये खौफनाक एक केस सामने आया है और अवाम में बड़ा गुस्सा पाया जाता है। एज ए वर्कर, पीटीआई वर्कर, मैं समझता हूँ कि ये इस इतनी बड़ी पोस्ट पे बैठ के सीसीपी लाहौर ने जो बयान दिया है ये इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना बयान है। गुरेज करनी चाहिए ऐसे बयान देने से, और मेरा मुतालबा है कि जल्द से जल्द इस जो मुल्ज़मान है इस केस में उनको गिरफ्तार होना चाहिए और उनको कड़ी से कड़ी सज़ा देनी चाहिए, बल्कि सज़ाए मौत होनी चाहिए। बहुत ही अफसोसनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या है। हम उम्मीद करते हैं कि इमरान खान की गवर्नमेंट इस वाक़े का पूरा नोटिस लेगी और इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएगी, क्योंकि ऐसे वाक़यात हम ओवरसीज़ के लिए होंगे तो कौन अपने मुल्क में जाने की कोशिश करेगा और बच्चों को लेकर कौन जाएगा। इस तरह की अगर पोजीशन रहेगी, पुलिस भी प्रोटेक्ट नहीं कर रही, ना गवर्नमेंट प्रोटेक्ट कर रही है, तो हम लोग कहाँ पर जाएंगे। अपने मुल्क की हमें याद आती है तो हमने तो वहीं जाना है। लाहौर का ये जो दर्दनाक वाक़या हुआ है इस पर सख्त अफसोस है। बीइंग ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें सख्त अफसोस है कि ऐसे वाक़यात पाकिस्तान में रुनमा हो रहे हैं। ये इस्लाम में जितनी ज़्यादा औरतों को हुकूक दिए गए हैं, जितना ज़्यादा औरतों के बारे में हुकूक दिए गए, इतना किसी भी मज़हब में नहीं दिए गए। और वेस्टर्न कंट्रीज़ में जितने हुकूक औरतों की हुकूक जितने उनके बारे में किया जाता है, पाकिस्तान में ऐसा ख़ासकर जो पुलिस वाले हैं उनको कम अज़ कम ऐसे बयानात और ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए कि औरत को खुद देख के घर से निकलना चाहिए। पुलिस मुहाफिज होती है और पुलिस को चाहिए कि ये अफसरान को चाहिए कि उन पुलिस वालों के साथ भी सख्त कार्रवाई करें जो ऐसे बयानात देते हैं। जो बच्ची जिसके साथ ये हादसा हुआ है ये ओवरसीज़ रहने वाली है और फ्रांस की रहने वाली रहायशी थी। मैं समझता हूँ जो ख्वाब इन्होंने दिखाए थे इसकी सबसे बड़े रिस्पॉन्सिबल इमरान खान है, उसकी पूरी गवर्नमेंट है और उसका CCPO। वाक़े की भरपूर मजम्मत करता हूँ और ख़ास कर जो पुलिस के OP जो पुलिस उमर शेख साहब ने बयान दिया है, मैं उस बयान की भी मजम्मत करता हूँ कि पुलिस का काम लोगों की हिफाजत करना है, कि ना कि लोगों को भाषण देना कि रात को निकलो या नहीं निकलो। अगर तुम लोग अपनी आवाम की हिफाजत नहीं कर सकते तो आप घर बैठ के, जिस तरह पब्लिक बैठी आप ही घर में बैठे, आपको ड्यूटी देने का कोई राइट नहीं है। मैं हुकूमत पाकिस्तान, इमरान खान साहब मेरे जो पार्टी लीडर हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि इस वाक़े को बिल्कुल वेरी सीरियस लेते हुए इन लोगों को गिरफ्तार करके सरेआम चौकों में लटकाया जाए। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल खुद देख रहे हैं और उन्हें हल करने के लिए बराह रास्त अहकामात जारी करते हैं। बरतानिया में वज़ीर आला पंजाब के फोकल पर्सन और तर्जुमान चौधरी आफ्ताब अहमद ने लंदन ऑफिस में ब्यूरो चीफ व्यू के गुलाम हुसैन अवान से बातचीत की है, आइए आपको दिखाते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा तादाद में UK में रहते हैं और पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, तो बहुत सारे लोगों के पंजाब के अंदर मसाइल हैं, मुख्तलिफ इदारों के अंदर मसाइल हैं। तो बाद मसाइल को हल करते करते या उस मुतल्लिका चैनल तक पहुँचते पहुँचते उनको बहुत सारा टाइम लग जाता है। तो उसको थोड़ा सा रैपिड करने के लिए, एक्सपेडाइट करने के लिए उन्होंने मुझे अपॉइंट किया था, ताकि अगर कोई भी मसला है तो मैं डायरेक्ट CM साहब को रिपोर्ट करूँ और उन तक भेज दूँ। तो इस तरह ये सबसे फास्टेस्ट प्रोसेस है इस टाइम ना, तो फिर वाकई उनको मुतल्लिका इदारों तक पहुँचा देते हैं। 2020 है, इसके अवाइल से आपकी जो है वो यहाँ पर तैनाती हुई है, क्योंकि आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, यहीं पर रहते हैं। तो किस तरह के मसाइल ज़्यादा आपके पास आते हैं और आपको हल करने के लिए क्या मैकेनिज़्म है आपके पास? ज़्यादातर जो मसाइल आते हैं वो उसमें ज़मीन के मसाइल हैं, लैंड ग्रैबिंग के इश्यूज़ हैं। ज़मीन पे यानी कि यहाँ से उन्होंने ज़मीनें पाकिस्तान बाय की तो उसके बाद उन पे कब्ज़े हो गए, और या फिर ये था कि उन्होंने ज़मीन यहाँ पे ख़रीदी थी और पाकिस्तान में किसी को पावर ऑफ अटॉर्नी दी थी, तो उन्होंने नाजायज़ तरीके से फ्रॉडलेंटली अपने नाम पे उसको मुंतकिल करवा लिया। और बाकी जो कुछ मसाइल ऐसे हैं कि पुलिस से रिलेटेड भी हैं कि उनके वहाँ पे जाके मसला हुआ है, पुलिस के अंदर गए हैं लेकिन पुलिस ने उनकी बात नहीं सुनी, उनकी FIR नहीं काटी। और कुछ इश्यूज़, 1-2 इश्यूज़ ऐसे भी आए हैं कि जो अगवा बराए तावान के आए हैं, रैंसम, उन्होंने हैवी रैंसम दिया है वहाँ पे, और अब वहाँ पे पुलिस जो है उनकी बात नहीं सुन रही थी क्योंकि वो समझ रहे हैं कि शायद ये सारा रैंसम वाला ड्रामा है। लेकिन अभी ये भी बताइएगा कि जो ये कोई कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है कि
اگر دوسرے بھی ڈپارٹمنٹ کام کر رہے ہیں, ایک بندہ درخواست اس نے وہاں پر بھی دے دی ہے, پھر وہ آپ کو بھی دے دیتا ہے, تو آپ کس طرح چیک کرتے ہیں کہ میں, ظاہر ہے کام تو بیوروکریسی نہیں کرنا ہے, وہی ادارے ہیں. جی میں ان سے جب میرے پاس کمپلین آتی ہے تو میں اس کو تھوڑا سا ایویلویٹ بھی کرتا ہوں, انالائز بھی کرتا ہوں. ایویلویشن اور انالائزیشن میں یہ ہے کہ میں جو کمپلیننٹ ہوتا ہے اس سے کچھ کویسچن پوچھتا ہوں, ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ نے پہلے یہ کمپلین کس ادارے کو دی ہوئی ہے. اگر کوئی آلریڈی کورٹ میں مسئلہ چل رہا ہے تو وہ میں اس کو نہیں لیتا, کیونکہ وہ کورٹ کا مسئلہ ہے تو وہ کورٹ ہی اس کو ڈیل کرے گا, کورٹ میں تو ہم مداخلت نہیں کر سکتے. اگر وہ کسی پولیس میں یا کسی اور ادارے میں ہے تو اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھ لیں, پتہ کرا لیں کہ اس کی کیا وجہ بنی, اس کو کیوں نہیں مسئلہ حل ہوا. یا پنجاب گورنمنٹ کسی بھی ادارے میں ہے تو ہم ان سے یہ نہیں کہ ہم ان کو کانفلکٹ کریں گے, ہم یہ کہ ان کو پرسو کر سکتے ہیں. اچھا, آپ کو اوبیسلی اس وقت ہزاروں یا لاکھوں اوورسیز پاکستانی آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہوں گے, تو آپ کے پاس کوئی مسئلہ آتا ہے تو کیا آپ ڈائریکٹلی چیف منسٹر جو پنجاب کے ہیں عثمان بزدار صاحب, ان کو اپروچ کر کے کوئی ذاتی انٹرسٹ لے کے بھی کسی کا مسئلہ حل کرواتے ہیں؟ جی میں تمام جو مسائل میرے پاس آتے ہیں وہ ذاتی انٹرسٹ لے کے ہی حل کرواتے ہیں. اور آپ ڈائریکٹلی چیف منسٹر صاحب کو مسئلہ پہنچاتے ہیں؟ جی ڈائریکٹلی چیف منسٹر صاحب کو مسئلہ پہنچاتے ہیں. چیف منسٹر صاحب نے ادھر اپنے آفس کے اندر ایک آفیسر کو اسی لیے ڈپیوٹ کیا ہوا ہے اور مجھے اس آفیسر کی ایکسیس ہے, تو میں ڈائریکٹلی ان کو بھیجتا ہوں. اچھا, لیکن اگر ہم آپ سے پوچھیں ان شارٹ کہ آپ جب سے بنے ہیں آپ نے اس وقت تک کتنے سکسیزفل جو ہے وہ کیسز حل کروائے ہیں, یا ہم اگر فیوچر میں آپ اگلے پروگرام میں آپ کو بلائیں تو اس کو میڈیا پہ آ کر لانا چاہیں کہ آپ نے یہ مسئلے حل کرائے ہیں, وڈ یو ایبل ٹو ڈو دیٹ؟ جی ابھی تو جو میرے پاس جو کمپلینز آئی تھی میں نے آگے بھیج دی تھی, تو وہ پروسیس میں ہیں, زیادہ تو ابھی انڈر پروسیس ہیں. اور یہ کہوں گا کہ بالکل سالو ہوگی. سالو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر ایک دو جگہ پہ تھا مسئلہ کہ کچھ لوگوں نے زمین پہ قبضہ کیا ہوا تھا اور فراڈلنٹلی کیا تھا تو بندے اریسٹ ہو چکے ہیں, لیکن آگے جو مسئلہ ہے ان کا بھی وہ عدالت میں چلا گیا ہے, تو عدالت میں چل رہا ہے. تو جو کورٹ میں چل رہے ہیں, تو اگر میری طرف سے دیکھا جائے کہ اگر میری وجہ سے کوئی مسئلہ جو پہلے کوئی بات سنوائی نہیں ہو رہی تھی اب اگر کورٹ میں چلا گیا ہے تو میری طرف سے تو یہی ہے کہ وہ میری طرف سے حل ہو گیا ہے. اب آگے کورٹ انشاءاللہ اس کے متعلق وہ دیکھے گا کہ فیصلہ جج نے کرنا ہے. آپ کو گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ ان خدمات کے عوض کوئی ہیوی تنخواہ بھی دے رہی ہے؟ نہیں جی, یہ بالکل کیا کہتے ہیں آنریری پوسٹ ہے اور اس میں کوئی سیلری نہیں ہے. میں اپنے طور پہ اس میں کام کر رہا ہوں اور یہ سارا والنٹری ورک ہے. بہت شکریہ آپ کا آفتاب صاحب. ناظرین, فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے سابق ممبر برٹش پارلیمنٹ فیصل رشید کے لیے حکومت پاکستان کی جانب سے ستارہ قائد اعظم کا اعلان کیا گیا ہے. سی پیک اور پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات کے صلے میں حکومت پاکستان نے انہیں اہم سول اعزاز سے نوازا. فیصل رشید اس اعزاز پر کس قدر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, جانتے ہیں نمائندہ گریٹر مانچسٹر راجہ واجد سے جو اس وقت ان کے ساتھ موجود ہیں. جی راجہ واجد. اوبیسلی تاثرات تو بہت اچھے تھے. جب مجھے پتہ لگا تھا فرسٹ ٹائم تو بڑی خوشی ہوئی تھی. یہ ایک ایسا اعزاز ہے کہ جو ہر پاکستانی بالکل چاہتا ہے کہ اس کو ملے, جیسے آپ نے بھی فرمایا. اور اس میں یہ ہے کہ اوبیسلی میں فیصل آباد میں پیدا بھی ہوا اور پلا بڑا, اور بچپن سے سنتے آ رہے تھے یہ جو ایک سیوک ایوارڈز ہوتے ہیں ان کے بارے میں, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. اور الحمدللہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ میں ساری زندگی چیرش کروں گا اور میری فیملی بھی اس پہ پراؤڈ فیل کرے گی. جی فیصل صاحب, سی پیک کے حوالے سے آپ نے بہت زیادہ آپ کی خدمات ہیں پاکستان کے لیے, اب بہت زیادہ وفود یہاں سے لے کر پاکستان کے سی پیک کے حوالے سے آپ کیا فیوچر کیا سمجھتے ہیں سی پیک کا پاکستان کے لیے؟ دیکھیں, سی پیک جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہت اچھا پروجیکٹ ہے اور اس کو ہمیشہ پازیٹیو طریقے سے دیکھنا چاہیے. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں اور پاکستان کی گورنمنٹ کو بھی یہ کہتا ہوں, اگر اس کو صحیح طریقے سے مینیج کیا جائے, صحیح طریقے سے اس کی نیگوسیشنز ہوں چائنا کے ساتھ, اور اس کے لیے بہت زیادہ جو ہے آپ کو چاہیے کہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں, اس کو پروموٹ کریں پوری دنیا کے اندر. اور یہی چیز ہم نے یہاں پہ کی تھی پارلیمنٹ کے اندر. آئی ہیو کریٹڈ آل پارٹی پارلیمنٹری گروپ جس کا میں چیئرمین بھی تھا, اور اس کی وجہ سے اس کی جو ایک پروموشن ہوئی ہے اور جو اویئرنیس ہوئی ہے بزنس کمیونٹی میں یو کے میں, تو وہ کافی مفید ثابت ہوئی ہے. جی, اس کے علاوہ اگر لوکل پالیٹکس کی بات کی جائے تو پچھلے الیکشن میں آپ اپنی سیٹ جو ہے وہ بہت ہی کم مارجن سے ہارے تھے, تو آئندہ آنے والے الیکشن کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں اپنی سیٹ کے بارے میں, اور اس کے علاوہ لیبر پارٹی کے فیوچر کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں کیا وہ مات دے گی ٹوری پارٹی کو؟
جی بالکل، آبویسلی یہ سیٹ ہم ہارے بہت ہی کم مارجر سے، اور اس کا مین وجہ یہ تھی بریکسٹ، کیونکہ میرا حلقہ جو تھا وہ دے وانٹیڈ ٹو لیو دی یورپین یونین، اور اس کے اندر جو لیبر پارٹی کی پالیسی تھی وہ صاف تھی کہ ہم سیکنڈ ریفرینڈم کرائیں گے، تو اٹ واز ویری آبویس. ہم نے 70 سال پرانی سیٹیں بھی ہار گئے، تو میری تو سیٹ بڑی مارجنل تھی، تو پھر بھی ہم نے بڑا مقابلہ کیا. تو ابھی میں پول دیکھ رہا تھا آج صبح، تو اس کے اندر یہ تھا کہ یہ سیٹ جو ہے اب نیکسٹ الیکشن یا اگر اب ہوتا ہے تو اس میں 60% چانس ہے جو کہ لیبر پارٹی جیتے گی، اور 40% چانس تھا ٹوری پارٹی کے جیتنے کا. تو آئی ایم ویری کانفیڈنٹ کہ جو نیکسٹ الیکشن ہوگا اس میں ہم یہ سیٹ بھی جیتیں گے اور لیبر پارٹی گورنمنٹ بھی بنائے گی. صحیح، ٹھیک. اور میرا آخری سوال آپ سے کہ جیسا کہ گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب پاکستان کی سیاست میں بڑے ایکٹیو ہیں، اور آپ کا بھی کوئی ارادہ ہے پاکستانی سیاست میں آنے کا؟ دیکھیں جی، تو سیاست جو ہے ابھی تو ہم برٹش پارلیمنٹ میں ہیں اور وہیں پہ سیاست کر رہے ہیں یہاں کی پولیٹکس میں. تو گورنر صاحب جو ہے وہ دیکھیں بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں اور ہمارے سینئر ہیں، ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں وہ ایز اے گورنر از ویل. تو پاکستان کے لیے ہمارے پاس اتنی ایکسپرٹیز ہیں، انٹرنیشنل لیول پہ ایکسپرٹیز ہیں، ٹریڈ انویسٹمنٹ کے اندر بھی ہے. تو پاکستان اگر کوئی چاہتا ہے تو انشاءاللہ کیوں نہیں پاکستان کی خدمت کریں گے. تو ابھی تو ہم یہاں پہ پولیٹکس کر رہے ہیں. ادھر ماسکو میں جاری شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس کے موقع پر وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کی روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف سے ملاقات ہوئی، جس میں دو طرفہ تعلقات، کورونا وبائی صورتحال، اہم علاقائی اور عالمی امور سمیت باہمی دلچسپی کے معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا. مزید تفصیلات کے لیے شاہد گھمن کی رپورٹ. ماسکو میں جاری شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس کے موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف سے ملاقات ہوئی. اس موقع پر وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان روس کے ساتھ اپنے دو طرفہ تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے. پاکستان روس کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط اور مستحکم بنانے کے لیے کثیر الجہتی شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کا خواہش مند ہے. دونوں وزرائے خارجہ نے افغانستان میں قیام امن کے حوالے سے کی جانے والی کاوشوں کا بھی جائزہ لیا اور اس سلسلے میں اب تک ہونے والی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان شروع سے ہی افغانستان میں بدامنی کے خاتمے اور دیرپا امن کے حصول کے لیے مذاکرات کا حامی رہا ہے. وزیر خارجہ نے اپنے روسی ہم منصب کو غیر قانونی بھارتی زیر قبضہ جموں کشمیر میں جاری بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے بھی آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ بھارت نے بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کو پس پش ڈالتے ہوئے مقبوضہ کشمیر میں آبادی کے تناسب کو بدلنے کی مذموم کوشش کی ہے. عالمی برادری کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. شاہد گمن، 92 نیوز، ماسکو، روس. خبر یہ بھی ہے کہ کراچی کے لیے پاکستانی امریکن بھی میدان عمل میں آ گئے. سٹینڈ ود کراچی کے نام سے گو فنڈ می نامی ویب سائٹ پر فنڈ ریزنگ مہم شروع کر دی گئی ہے. تمام فنڈز کا پورا حساب رکھا جائے گا اور کمیونٹی کو ایک ایک پائی کا حساب دیا جائے گا. اسی کی تفصیلات خرم شہزاد کی رپورٹ میں. پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں حالیہ بارشوں کے بعد سیلاب سے متاثر ہونے والے غریب، بے سہارا اور مستحق شہریوں کی مدد کے لیے نیو یارک سمیت امریکہ بھر کی پاکستانی امریکن کمیونٹی میدان عمل میں اتر آئی اور متاثرین کراچی کی مدد کے لیے فنڈ قائم کر دیا. اس سلسلے میں کمیونٹی کی ایک نمائندہ تنظیم بروکلن ایمرج کے زیر اہتمام پاکستانی امریکن کمیونٹی نیو یارک کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں تنظیموں کے قائدین اور کمیونٹی کی اہم شخصیات اکٹھی ہوئیں. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ نیو یارک سمیت امریکہ بھر میں بسنے والی کمیونٹی اہلیان کراچی کی مدد کرے گی. میٹنگ میں اعلان کیا گیا کہ آن لائن فنڈز اکٹھا کرنے والے پلیٹ فارم گو فنڈ می پر فنڈ ریزنگ شروع کر دی گئی ہے. کمیونٹی کے اہم تنظیمیں، قائدین، ارکان، بچوں، بوڑھوں، خواتین اور جوانوں سے اپیل کی جائے گی کہ وہ سٹینڈ ود کراچی کے پیج پر جا کر اپنی استطاعت کے مطابق عطیات دیں. میٹنگ میں یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ مذکورہ کوشش کے تحت جتنے بھی فنڈز اکٹھے کیے جائیں گے انہیں باہمی صلاح و مشورے سے کراچی میں مستحق افراد اور خاندانوں کی مدد کے لیے خرچ کیا جائے گا. خبر یہ بھی ہے کہ کلچر آف پیس سے متعلق اعلیٰ سطح کے فورم کے دوران اقوام متحدہ میں مستقل مندوب اور پاکستان کے سفیر منیر اکرم کا کہنا تھا کہ پاکستانی وفد اس اعلیٰ سطح کے فورم کے انعقاد کا خیر مقدم کرتا ہے. ان کا مزید کیا کہنا تھا، جانتے ہیں خرم شہزاد کے رپورٹ میں. کلچر آف پیس سے متعلق اقوام متحدہ کے اعلیٰ سطح کے فورم کے دوران UN میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ امن کی تلاش انسانیت کی ایک مرکزی اور ابدی جدوجہد ہے. اس کے باوجود ہماری تاریخ کا بیشتر حصہ تنازعات، متحارب دھڑوں اور قوموں کے درمیان ایک طویل تصادم کی داستان ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ ریاست مدینہ مساوات، انصاف، رواداری اور امن پر مبنی حکمرانی کی تاریخ کی ایک شاندار مثال ہے. عرب، اسپین اور جنوبی ایشیا میں اسلام نے سنہری دور کی بنیاد رکھی جہاں رواداری
समझदारी और तावन की इकदार पर अमन कायम हुआ। मुनीर अकरम का मजीद कहना था कि पिछले 75 सालों में बनीनो इंसान ने न सिर्फ ताकत बल्कि इंसानी इकदार पर मबनी आलमी निज़ाम की सिमत में बेमिसाल तरक्की की है, लेकिन ये आलमी निज़ाम और बैनुल अक़वामी अमन अब भी संगीन खतरे में है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब का कोरोना वायरस के हवाले से कहना था कि इस बहरान ने इंसानियत को मुत्तहद करने की बजाय हमारे दरमियान पाए जाने वाले इख्तिलाफात को जाहिर किया है। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान खित्ते में अमन के क़याम के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान ने हमेशा इंसाफ और अमन के असूलों का दिफा करने की कोशिश की है। पाकिस्तान ने सिख यात्रियों की सहूलत के लिए करतारपुर में दुनिया का सबसे बड़ा गुरुद्वारा तामीर किया है। हिंदू इंतहा पसंदी और तशद्दुद पर बात करते हुए उनका कहना था कि अयोध्या में तारीखी बाबरी मस्जिद की शहादत और उसकी जगह पर हिंदू मंदिर की तामीर बैनुल अक़वामी असूलों की संगीन खिलाफ वर्जी है। बीजेपी RSS के इंतहा पसंदों ने हिंदुस्तान भर में सैकड़ों दीगर मसाजिद और तारीखी इस्लामी मजहबी मुकामात को खत्म करने की धमकी दी है। खुर्रम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन। मलेशिया ने कोरोना वायरस के खतरे के पेश नज़र पाकिस्तान समेत दुनिया के 23 ममालिक के शहरियों की मुल्क में दाखिले पर पाबंदी का फैसला वापस ले लिया है। यह ऐलान मलेशिया के वज़ीर दिफा और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह दातू सरी इस्माइल साबरी ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान किया। मज़ीद तफसीलात के लिए जावेदुर रहमान की रिपोर्ट। मलेशिया ने पाकिस्तान समेत दुनिया के 23 ममालिक जहां कोरोना के मरीजों की तादाद 1,50,000 से जायद है, उनके शहरियों के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी का फैसला वापस ले लिया है। मलेशिया के वजीर दिफा और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह दातू श्री इस्माइल साबरी ने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हुकूमत ने यह फैसला गैर मुल्की हुनरमंदों पर इन्हिसार करने वाली निजी इदारों, सनतों और तालीमी इदारों के पुरजोर इसरार और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मुशावरत के बाद किया है। इस फैसले के बाद ऐसे तमाम गैर मुल्की जिनके पास मलेशिया का प्रोफेशनल वीजा, शादी का वीजा, तालीमी वीजा, मलेशिया की मुस्तकिल सकूनत, मलेशिया माई सेकंड होम, कारोबारी वीजा मौजूद है, मलेशियन इमिग्रेशन और दीगर मुतल्लिका अदारों से इजाजतनामा लेकर मुल्क में दाखिल हो सकते हैं, लेकिन इनका ये सफर एक तरफा होना चाहिए। इन्हें ताहुक्म सानी मुल्क से बाहर जाने की इजाजत नहीं होगी। दुनिया भर के गैर मुल्की सियाहों की मलेशिया में दाखिले पर पाबंदी बदसूर बरकरार है। दूसरी जानिब हुकूमत ने मलेशिया में मुकीम गैर मुल्की मुसलमानों की मसाजिद में नमाज अदा करने की इजाजत देने समेत मुल्क भर के रेस्टोरेंट के औकातकार में रात 2 बजे तक का इजाफा भी कर दिया है। मलेशिया गवर्नमेंट ने गैर मुल्की के लिए भी मस्जिद ओपन कर दिया है। आफ्टर 6 मंथ 6 माह बाद आज हम मस्जिद में गए, नमाज पढ़ी है। हम गवर्नमेंट ऑफ मलेशिया के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने आज मस्जिदें ओपन कर दी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान जो भी फॉरनर हैं, लोकल हैं, सब मस्जिदों में जाके नमाज पढ़ सकते हैं। तकरीबन आज 6 महीने के बाद मस्जिद में हमने नमाज पढ़ी है, जुमा नमाज मस्जिद में। तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हैं हम और बहुत खुशी महसूस कर रहे हैं हम। पार्टनर के लिए इन्होंने मस्जिद खोली है। इन्होंने इससे कबल तमाम रेस्टोरेंट्स रात 12 बजे तक ही खोले जा सकते थे। मलेशिया में बसने वाले गैर मुल्की मुसलमानों पर कोरोना वायरस के SOPs के तहत मसाजिद में नमाज अदा करने की पाबंदी लगा दी गई थी। गैर मुल्की मुसलमानों ने 6 माह बाद आज नमाज जुमा मसाजिद में अदा करने की सादत हासिल की। जी, गुज़श्ता दिनों मलेशियन हुकूमत ने फैसला किया था कि 23 ऐसे ममालिक जहाँ पे 1.5 लाख से जायद कोरोना वायरस के केसेस हो चुके हैं, उनके अफराद का मलेशिया में दाखिला फिलहाल बंद है, मगर ये फैसला वापस ले लिया गया है। लिहाजा ऐसे तमाम अफराद जिनके पास प्रोफेशनल वीज़ाज़, शादी के वीज़ा, तालीमी वीज़ा या कारोबारी वीज़ा मलेशिया में दाखिल हो सकते हैं। ये खबर खासी खुश आइंद है। कैमरा टीम के साथ जावेद रहमान, 92 न्यूज़, कोलालमपुर, मलेशिया।